नमस्कार, मैं नियाज खान और आप देख रहे हैं चुनाव नाव। तलाक तलाक तलाक, ऐसे 3 शब्द जो किसी भी लड़की की जिंदगी खराब करने के लिए काफ़ी है। मुस्लिम समुदाय के लोग शरीयत को फॉलो करते हैं और शरीयत में ही 3 तलाक का जिक्र है। ऐसे कई मामले सामने आते हैं जिनमें लड़की की मर्जी के बगैर उसे तलाक दे दिया जाता है, उसकी आगे की ज़िंदगी का कोई जिम्मेदार भी नहीं होता। आज इसी 3 तलाक पर हमारे संवाददाता ने शाही इमाम मुफ्ती मुकर्रम साहब से बात की। देखिए क्या कुछ कहा मुफ्ती साहब ने। इमाम साहब, आखिर सच्चाई क्या है? आखिर क्या है 3 तलाक? क्या रियली एक हस्बैंड वाइफ लड़ाई लड़े, आपसी कलह हो घर में और इमीडिएट 3 बार तलाक बोल दिया जाए तो क्या तलाक हो जाएगा? क्या है आखिर रूल रेगुलेशन, क्या है आपके मुस्लिम लॉ में? देखिए, मुस्लिम पर्सनल लॉ यानी जो हमारी इस्लामी शरीयत है उसके अंदर निकाह का एक प्रोविज़न है कि आप निकाह कर सकते हैं। कि आपने अगर किसी को ये कहा मैंने कबूल किया तो निकाह हो गया। एक दफ़ा कबूल किया, आपने कह दिया, निकाह हो गया। लेकिन हमारी शरीयत ये चाहती है कि उसको निभाओ। अगर कोई निकाह करता है तो अल्लाह खुश होता है, अगर कोई फैमिली के साथ अच्छे रिलेशन में रहता है तो अल्लाह खुश होता है, उसको सवाब मिलता है। प्रॉफिट ने अपनी लाइफ में, और प्रॉफिट के जितने मानने वाले थे उन्होंने लाइफ में अपनी वाइफ के साथ बहुत ही अच्छा रिलेशन रखा। और ये हमारे इस्लाम का हुक्म भी है कि अच्छा रिलेशन रखो। लेकिन अब अगर कभी बाई चांस परेशानी खड़ी हो जाए तो हमारी शरीयत ये कहती है कि आप अपने जो ख़ानदान के रिश्तेदार हैं उनमें बैठो। आप अगर कहीं पंचायत में बैठो, आप एक दूसरे को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो। ये नहीं है कि आप एकदम ही तलाक दे दो, बल्कि ये है कि आप अपने बड़ों में बात डालो, समझो कि भाई क्या आखिर रीज़न क्या है, आखिर आपके जो डिस्प्यूट है वो कितना है, सही हो सकता है, सॉल्व हो सकता है या नहीं। फिर अगर वहाँ भी ना हो, कोई भी रास्ता ना हो, तो फिर उसमें मजबूरी में हमारा शरीयत ये कहती है, हमारा इस्लाम ये कहता है कि मजबूरी में अगर कोई सॉल्यूशन ना हो तो फिर आप एक तलाक दो। एक तलाक देने के बाद आप हस्बैंड वाइफ अलग हो गए। एक तलाक के बाद 3 महीने का टाइम रहता है। अगर आप दोबारा से समझौता करके रहना चाहते हो तो आप रह सकते हो, वापस हो सकता है, निकाह जुड़ सकता है, जिसको रुजू बोलते हैं। तो एक तलाक दो। अगर नहीं होता, 3-4 महीने में आपका समझौता नहीं होता, तो बीवी अलग हो गई, हस्बैंड अलग हो गया, एक ही तलाक में अलग हो गया। बीवी चाहे कहीं भी रहे, किसी से शादी करे, अगर साल, 2 साल, 4 साल, 10 साल, फिर अगर वो चाहती है अपने हस्बैंड के पास आना, फिर आ सकती है, निकाह हो सकता है, कोई परेशानी नहीं है। 3 तलाक नहीं हुआ अभी? हाँ, एक तलाक हुआ है। अगर कभी बाई चांस 2 तलाक हो जाए, उसमें भी यही है कि रियायत है। अगर 3 तलाक हो जाए तो फिर तो उसमें वापस आने का कोई प्रोविज़न नहीं है। अब लोगों में क्या है कि मुसलमानों में यह है कि एक तो ये कि बर्दाश्त कम हो गई, गुस्सा एकदम चढ़ा हुआ है, फ़िरौन बने हुए, सारे आदमी फ़िरौन बने हुए। ज़रा सी अगर रोटी नहीं पक्की, फ़िरौन बने हुए, जूते पे पॉलिश नहीं हुई, कुछ हो गया। इधर औरतों के अंदर भी बर्दाश्त बहुत कम हो गई। बहुत सारी हमारे पास लोग आते हैं, बहुत सारे हमारे पास तो हस्बैंड भी रोते हुए आते हैं, वाइफ भी रोती हुई आती हैं। कहीं हस्बैंड बुरा है, कहीं वाइफ बुरी है, तो बाकायदा चैलेंज कहते हैं, अगर तू अपनी माँ का बेटा है मुझे तलाक दे दे। उसने एक दफ़ा तलाक दे दी, एक दफ़ा क्यों दी, 3 दफ़ा बोलना। ऐसे कर कर के चैलेंज करते हैं, तलाक हो जाएगा। लेकिन हमारे मज़हब में वो चीज़ पसंद नहीं की गई। उससे अल्लाह नाराज़ होगा, अल्लाह नाराज़ होगा, शैतान खुश होगा। लेकिन 3 तलाक बोलते हैं लोग, और जहालत की वजह से बोलते हैं, उनको धर्म की जानकारी नहीं है। औरतों को भी जानकारी कम है, मर्दों को भी जानकारी कम है, 3 तलाक बोल देते हैं और कोई बहुत बड़ा रीज़न नहीं होता, वैसे भी बोल देते हैं। लेकिन हमारा मज़हब ये कहता है कि आप 100 दफ़ा सोचो, और अगर कोई रिश्तेदारों को बिठाओ, लोगों को बिठाओ, आपस में अंडरस्टैंड करो, आपस में सॉल्यूशन बनाओ। अगर नहीं होता तो एक तलाक दो। तो हमारे मज़हब में ये है, लोग उसका वायलेशन कर रहे हैं, लेकिन मैक्सिमम 3 तलाक आप दे सकते हैं, और वायलेशन है। जो नियम बना हुआ है मजहब में, जो नियम बना है कि अगर आप काफ़ी पीड़ित हैं तो आप 1 तलाक दीजिए, फिर 3 महीने के अंतराल पे अगर आप में मामला नहीं सुधरता
پھر دوسری طلاق دیجئے، پھر سمجھ لیجئے، پھر تیسری طلاق دیجئے. لیکن وہ صحیح نیم ہے. وہ نہیں لیکن اگر کوئی 3 طلاق ایک دم دے دیتا ہے تو وہ بھی طلاق ہو جاتی ہے اور نکاح ختم ہو جاتا ہے. لیکن وہ چیز ہمارے شریعت میں پسند نہیں ہے. اس کا ایکسٹرا گناہ اللہ کے یہاں بندے کو ملے گا، لیکن طلاق ہو جائے گی. اور آپ اس پوائنٹ کو سمجھیے کہ جو ایک دفعہ ہم نے قبول کر لیا، نکاح ہو گیا، تو ایک دفعہ طلاق میں ختم ہو جانا چاہیے. جب ایک دفعہ میں نے قبول کیا، نکاح ہو گیا، ایک دفعہ میں نے کہہ دیا طلاق دے دی، ختم ہو جانا چاہیے. اللہ خود یہ نہیں چاہتا کہ طلاق ہو. اللہ تعالیٰ خود رعایت دے رہا ہے کہ 3 دفعہ اگر آپ کہہ دیں گے تبھی طلاق مانی جائے گی. اور یہ ہمارے شریعت سے جڑا ہوا مسئلہ ہے، یہ ہمارے قرآن شریف سے جڑا ہوا ہے، یہ ہماری پروفٹ کی لائف سے جڑا ہوا مسئلہ ہے، یہ ہمارا مسلم پرسنل لا اسلامی شریعت کا انٹیگرل پارٹ ہے، یہ ہماری شریعت ہے. امام صاحب ایک یہ بتائیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ کیا یہ 3 طلاق جو امیڈیٹ بولنے والی بات ہے، یہ جسٹ وائلیشن تو ہے ہی کہ امیڈیٹ غصے میں آئے اور وائلیشن کی اور 3 طلاق بول گئے، ہو سکتا ہے 10 دن بعد بولیں گے کہ غلطی ہو گئی میرے سے. تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ یہ امیڈیٹ والا جو 3 طلاق ہے اسے تو کہیں نہ کہیں روکا جانا چاہیے. جو آپ کے شریعت کے قانون کے انوسار جو 3 طلاق سمے لے کے جو گیپ ہے وہ صحیح ہے، کیونکہ اس میں سماج جڑا نہیں، ہوا ہے. آپ کیسے روکیں گے؟ مجھے بتائیے کیسے روکیں گے؟ ویلڈ نہ کریں نا کہ کیسے ویلڈ نہ کریں؟ جب ہماری شریعت کہتی ہے 3 دفعہ بول دیا تو 3 مانی جائیں گی، تو پھر ویلڈ کیسے نہ کریں؟ جب 3 دفعہ میں اگر کسی کو 3 گالیاں دے دوں گالی ہے، تو گالی ہے. تو میں رولز کا جو ہمارے مورل رولز ہیں ان کا وائلیشن ہم کر رہے ہیں. لیکن جس کو گالی دیے، گالی تو ہو جائے گی نا. اس کو 3 دیے تو 3 ہی ہوں گی نا. آپ کہہ رہے ہیں 1 مان لو، 2 مان لو، آپ ویلڈ نہیں مانو. میں نے 3 گالیاں دے دی، آپ کہہ دیجئے ویلڈ نہیں مان رہے، تو وہ مان لے گا سامنے والا کہ ویلڈ گالی نہیں ہے. بھائی یہ ویلڈ گالی نہیں ہے. انہوں نے 3 گالیاں دی ہیں، لیکن کورٹ کا آرڈر یہ ہے یہ ویلڈ گالی نہیں ہے، لہذا تمہیں گالی نہیں پڑی چونکہ ابھی ویلڈ نہیں ہے گالی. یہ کیا ہو گیا؟ آپ کسی کی زبان پہ ٹیپ لگا دو، وہ تو ہو سکتا ہے. ہسبینڈ کی زبان پہ ایک ٹیپ لگا دو، بول ہی نہ پائے. اگر بول دے گا اس کو کوئی بین نہیں کر سکتا. 3 دفعہ اگر کسی نے طلاق بول دیا، کوئی دنیا کی طاقت، کوئی دنیا کی کورٹ اس کو بین نہیں کر سکتی. چونکہ ہماری شریعت یہ کہتی ہے کہ وہ پتنی اب نہیں رہی، ہمارے نکاح سے باہر ہو گئی. اس کو بین کیسے کریں گے آپ؟ اب آپ یہ دیکھیے نا کہ جیسے ریڈ لائٹ پہ آپ جا رہے ہیں یا آپ فاسٹ اسپیڈ سے آپ جا رہے ہیں، تو آپ کہتے ہیں وہ ویلڈ نہیں مانی جائے گی. ویلڈ نہیں ماننے کا کیا مطلب ہے؟ وہ تو کیمرے میں تو آ گیا، آپ نے ریڈ لائٹ کا وائلیشن کیا ہے. لیکن آپ ایک یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شریعت چاہتی ہے، اللہ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے حالات 3 طلاق امیڈیٹلی نہ ہو. آپ نہ ہو. یہ آپ بھی کہہ رہے اور ہیں جو اس کا خلاف کرے گا اس کو اللہ کے ہاں گناہ ملے گا. جو اس کے خلاف امیڈیٹ جو 3 طلاق کر اللہ کے ہاں گناہ ملے گا. وہ بہت ہی بڑی سزا ہے. دنیا کی کوئی سزا اس کے برابر نہیں ہے. وہ بہت ہی بڑی سزا ہے. اتنا ہو سکتا ہے. میں نے اس میں یہ کہا جیسے آپ نے ریڈ لائٹ پہ اس نے وائلیشن کر لیا، آپ آگے نکل گئے، آپ نے نیم کا پالن نہیں کیا، 100 روپے جرمانہ بھرو، پینلٹی ہوئی نا. لیکن آپ آگے تو نکل گئے نا. تو پینلٹی ہو سکتی ہے کہ اگر کسی نے اسلامک نیم کا پالن نہیں کیا، یعنی ہمارا کوئی اگر یہ کہے کہ بھئی تم نے کانسٹیٹیوشنل رائٹ جو ہے تمہارا، فنڈامنٹل جو رائٹ ہے تمہارا کہ تم اپنے ریلیجن کو فالو کرو، تم نے اپنے ریلیجن کو فالو نہیں کرا، اس کی پینلٹی آپ کو دینی پڑے گی. کہ اگر کوئی ایک ٹائم میں 3 طلاق دیتا ہے تو اس کو اپنی وائف کو اتنا جرمانہ دینا پڑے گا، یا کورٹ میں جا کے اتنا پیسہ جمع کرنا پڑے گا، یا اس کو جا کے جیل میں 3 مہینے رہنا پڑے گا. آپ ایکسٹرا پینلٹی ڈال سکتے ہیں. تو اللہ کے دربار میں اسے پینلٹی تو ملنی طے ہے، وہ تو ملے گی. اس کا مطلب ہے کہ نہ اللہ چاہتے ہیں نہ شریعت کرتا ہے کہ آپ کسی بھی حالات میں غصے میں 3 طلاق نہ دیں. اگر آپ پلت ہیں تو 3 طلاق کے لیے آپ کا ٹائم فریم ہے کہ آپ 1 طلاق دیں. سماج بیٹھتی ہے، سوسائٹی بیٹھتے ہیں، آپ لوگ ہوتے ہیں ساتھ میں، پھر بھی نہیں سلجھتا ہے تو دوسرے طلاق دیں، پھر بھی نہیں سلجھتا ٹائم پیریڈ فریم کے بعد آپ 3 طلاق دیں. تو دیکھا آپ نے مفتی صاحب کا بھی کہنا ہے کہ وہ 3 طلاق کے خلاف ہیں اور اللہ بھی اس سے ناراض ہوتا ہے. ہم بس یہی کہنا چاہیں گے کہ لوگوں کو اپنے رشتوں کی ویلیو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے چناؤ ناؤ.